अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल इत्नैन सबअताशर सफर 1445 हिजरी। आज पीर का दिन है, जिसको सोमवार का दिन भी कहा जाता। सितंबर की 4 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे अहज़ाब आयत नंबर 33 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वखरना फी बुयूतिकुन्ना, और खरार पकड़े रहो अपने घरों में। वला तबर्रजना, और तबर्रुज ना करो, यानी अपनी ज़ेब व ज़ीनत का इजहार ना करो। तबर्रजल जाहिलियतल ऊला, पहले जाहिलियत के ज़माने का बनाव सिंगार का जाहिर करना। वक़ीम सलाता, और कायम करो नमाज को। व आतीन ज़काता, और ज़कात अता करती रहो। व आतीन अल्लाह व रसूलहू, और इताअत करती रहो अल्लाह और उसके रसूल की। इन्नमा युरिदुल्लाहु, इसके सिवा नहीं कि चाहता है अल्लाह, लियुज़हिबा अन्कुम, के दूर कर दे तुमसे, अर्रिजसा, आलूदगी को। अहलल बैती, ए अहले बैत, व युताहिरकुम, और तुम्हें पाक व साफ कर दे। ततहीरा, खूब अच्छी तरीके से पाक व साफ करना। अगरचे कि ये आयत हम कल पढ़े थे, लेकिन चूंकि एक आयत बहुत इंपॉर्टेंट भी है और इसमें जितनी ज़्यादा बात कर सके हम उतना कम है, तो इसको हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं। कोशिश करते हैं कि इंशाल्लाह इसको सही तरीके से हम समझ सके। यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं, और अपने घरों में जम के बैठी रहो, और अपने बनाव सिंगार को जाहिर ना करना, जैसे कि जाहिलियत, पहले के जाहिलियत के दौर में बनाव सिंगार को जाहिर किया जाता था। और अपने नमाजों को कायम करती रहना, ज़कात अदा करती रहना, और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फर्मा बरदारी करते रहना। दर हकीकत में अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हारे दूर कर दे तुम्हारे अंदर से आलूदगी को। ए अहले बैत के लोग, ए अहले बैत, और अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हें पाक और साफ कर दे, खूब अच्छी तरीके से पाक और साफ करना। अब यहाँ पर जो सो, जैसे इससे पहले भी आए थे, क्योंकि मुसलसल जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को, उम्महातुल मोमिनीन को मुखातिब होके कुरान की आयतें आ रही है। और इसमें देखें, इनकी फजीलत भी ये है कि अल्लाह ताला उम्महातुल मोमिनीन को डायरेक्टली मुखातिब कर रहा है कुरान में। या क्या, जैसे कि अल्लाह ने इससे पहले क्या है, तुम्हें क्या है, या निसा अन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औरतों। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ये मुसलसल जो सो आयतों में उम्महातुल मोमिनीन, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं, उनको मुखातिब कर रहे हैं, और उनको जो सो कहीं पर उनकी इकराम और उनकी इज्जत और उनका मुकाम बता रहे हैं, कहीं पर जो सो उनकी तंबीह कर रहे हैं कि खबरदार तुम जो सो और औरतों की जैसा नहीं हो। तो अगर तुमको कभी गैर महरमों से बात करने की जरूरत पड़ती है, तो बात में जो सो लचक ना हो, नरमी ना हो, बिल्कुल सख्त और बिल्कुल वाज़े तौर पर बात करें, लेकिन हाँ, बात जो हो मारूफ हो, बिल्कुल जो सो दस्तूर के मुताबिक हो। फिर कहीं पर कहा कि जो सो तुम्हारी जो सो तुम्हारे साथ अल्लाह ताला जो सो तुम्हारे घरों के अंदर, तुम्हारे घर उनको इज्जत देना चाहता है, और तुम अगर जो सो नेकी काम करोगे तो तुम्हें दुगना अजर मिलेगा, और अगर तुम जो सो नबी को नाराज करोगी तो तुम्हें दुगनी सजा भी मिलेगी। तो इस तरीके से मुसलसल इन आयतों में अल्लाह ताला उम्महातुल मोमिनीन को मुखातिब करके उनको कुछ अहकामात बयान कर रहे हैं, उनको अपने मुकाम का एहसास दिला रहे हैं। तो इसके जरिए से, अब इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि ये सिर्फ उम्महातुल मोमिनीन के लिए थी, अब हमारे लिए इसमें कोई रहनुमाई या कोई निशानी नहीं है, बल्कि हकीकत में उम्मत के लिए और उम्मत की औरतों के लिए तो बहुत ज्यादा इसमें रहनुमाई है। इस तरीके से कि जब उम्महातुल मोमिनीन, जो कि पाक दामन औरतें हैं, जो दुनिया की सबसे ज्यादा पाकीज़ा औरतें हैं, उनको जब अल्लाह ताला मुखातिब होकर ये अहकामात बयान करता है,
اور اس زمانے میں جن کے مقابلے میں یعنی ان امہات المومنین جو کہ سب سے زیادہ بلند مقام پر ہے، جو اگر پاکی اور طہارت کی اگر کوئی مثال ہو سکتی ہے تو وہ ہوں گی، تو ان لوگوں کو اور ان کے مقابلے میں جو غیر محرم، ان کے سامنے جو غیر محرم ہے وہ بھی کون ہے؟ وہ بھی صحابہ اکرام ہے، جو کہ نبی کے ساتھی ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جنتی ہونے کا جو سو فیصلہ کیا ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ نہیں کہا کہ یہ صحابہ تو بڑے بہت متقی اور پرہیزگار ہے، تو لہٰذا ان کے ساتھ تم کو پردے وغیرہ کا کوئی معاملہ کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور تم تو خود جو سو بہت نیک ہو، نبی کی بیویاں ہو، تو لہٰذا تمہارے لیے پردے کی کیا ضرورت ہے، تمہارے لیے جو احکامات ہے اس کی کیا ضرورت ہے، تم تو بخشی بخشائی بھی ہو۔ اس طریقے سے نہیں کہا، بلکہ اتنے اونچے مقام پر ہونے کے باوجود بھی انہیں جو احکام دیے جا رہے ہیں، ان احکامات کو ہم سن کر، اس کو غور کر کر، آج کے مسلمان عورتیں جو ہے ان کے لیے چاہیے، ان کے لیے فکر لمحے فکریہ ہے کہ جو سو ان کے لیے جو وہ امت کی سب سے بہترین عورتوں کو جب یہ احکام نازل کیے جا رہے ہیں ان کے بارے میں، بلکہ اللہ تعالیٰ کہیں پر سختی سے کہہ رہا ہے کہ اگر تم جو سو نبی کو ناراض کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں دگنا عذاب دے گا۔ تو اس طریقے سے جتنی سختی اور اتنے احکامات نازل کیے جا رہے ہیں، تو کیا ہم جو آج کے دور میں 14ویں صدی میں جو ہے، اور جن کے آج جتنا فتنہ اور فساد اور جتنا کچھ معاملہ دنیا میں ہے، تو اس کے باوجود کیا ہمارے اوپر یہ احکامات نازل نہیں ہوتے ہیں؟ کیا ہمارے پر ضروری اور لازم نہیں ہے کہ جب نبی کی بیویوں کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب تم کسی غیر محرم سے بات کرنے کی ضرورت پڑی ہے تو جو سو بڑے سخت الفاظ سے اور بالکل کوئی نرمی زبان میں نرمی نہ ہو اس طریقے سے بات کرو، کیونکہ اگر کسی کے دل میں بیماری ہے تو وہ جو سو لالچ میں آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے پھر اس کے بعد اب اس آیت میں جو کہہ رہے ہیں کہ اپنے گھروں کے اندر ٹک کے رہو، یعنی مضبوطی کے ساتھ، قرار کے ساتھ رہو، اور اگر باہر جانے کی ضرورت بھی پڑی تو جو سو اپنا بناؤ سنگار کو ظاہر کر کے مت جانا، جیسے کہ پہلے جاہلیت کے دور میں عورتیں بناؤ سنگار کو ظاہر کیا کرتی تھی۔ تو یہ سارے احکامات جب نازل ہو رہے ہیں تو آج کل کی عورتوں کو چاہیے کہ اس آئینے میں اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے معاشرے کو دیکھیں، اور ہمارے لیے کتنی اشد ضرورت ہے آج کے دور میں ان احکامات پر پابندی کرنا، اس کو مقصد، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان آیتوں کو رکھا ہے تاکہ رہتی دنیا تک کوئی بےہودہ انسان یہ نہ کہہ دے کہ بولے پردہ تو آنکھوں کا ہوتا ہے، ہمارے دل میں تو پردہ ہے، ہمارے دل تو صاف ہے، ہم تو اس طریقے کی کوئی ہمارے ذہنوں میں یہ بات نہیں ہوتی ہے۔ جب آج کل کی عورتوں کو اللہ رحم کرے، اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان عورتوں کو بھی، اور ان جو سو ایڈوانس قسم کے سوچ رکھنے والے مردوں کو بھی، جو کہ اس طریقے کے بہانے کر کے کہہ دیتے ہیں کہ بولے پردہ تو دل کے اندر ہوتا ہے، آنکھوں کا ہوتا ہے، اور ہمارے دل تو صاف ہے، نیت صاف ہونی چاہیے، اور ہمارے ذہنوں میں تو اس طریقے کی کوئی بات نہیں ہے۔ جب یہ بات کہہ کر بچنے کی کوشش کرتے ہیں اور یا اس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو در حقیقت میں وہ اپنے آپ کو تو گناہگار کر ہی رہے ہیں، لیکن اندازہ کریں کہ وہ کہاں تک ان کی بات جا رہی ہے کہ آج جو یہ کہتے ہیں کہ پردہ دل کا ہے، پردہ آنکھوں کا ہے، اور ہمارے دل تو پاک ہے اور فلاں ہے، تو کیا نعوذ باللہ استغفر اللہ اس زمانے کی عورتیں امہات المومنین جو ہے ان کے اندر یہ پاکی اور ان کے اندر یہ طہارت اور ان کے دلوں میں پاک پردہ وغیرہ نہیں تھا، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ قرآن کی آیتیں نازل کر رہا ہے؟ سوچیں، اندازہ کریں کہ بات کہاں تک چلی جائے گی، اور کتنی خطرناک بات ہے، اور کتنا یعنی اس زمانے کے اتنے پاک باز عورتوں کو جب اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے، تو آج کے فتنے کے دور میں ہمارے اور آپ کے لیے کیا ضروری نہیں ہے ان احکامات پر عمل کرنا؟ یہ ذرا ذہن میں رکھیں، اور ہرگز یہ نہ سمجھے احساس کمتری اور اس طریقے سے جو آج کل ویسٹرن انفلوئنس کی وجہ سے لوگ، عورتیں جو خاص طور پہ یہ سمجھنے لگی ہیں کہ ہم کو اسلام نے بند کر کے رکھا ہے، ہم پر ظلم کیا ہے، ہم کو آزادی نہیں دیا ہے، ہم جو سو گھروں سے باہر نکل کے ہم اپنے جو سو اپنے اندر جو صلاحیتیں ہیں اس کو ظاہر کرنا چاہتی ہیں، ہمارے اندر بھی بہت زیادہ صلاحیتیں ہیں، ہم بھی جو سو مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ ٹھہر کر ہم بھی کما سکتی ہیں، ہم بھی جو سو ان کی دنیا کی ترقی میں ہم حصہ لے سکتی ہیں۔ تو اگر ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ گھروں سے باہر نکلیں اور مردوں سے جو سو شانہ بشانہ ٹھہر کر اور غیر محرموں کے درمیان میں جا کر اور ان کے درمیان میں جو سو اپنے آپ کو ثابت کریں اور اپنی جو سو صلاحیتوں کو ثابت کریں، تبھی جا کے وہ کامیاب ہوں گی،
گی تبھی جا کے وہ ان کی صلاحیتیں باہر نکلیں گی. تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے اور یہ تنگ نظریہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا مقصد نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ جو سو ان کو گھروں میں رکھ کر جو سو در حقیقت میں ان کی عزت کی حفاظت کرنا چاہتا ہے, ان کو احترام عطا کرنا چاہتا ہے, ان کو جو سو معزز اور مکرم بنانا چاہتا ہے. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حالات کے ساتھ حالت کے روا میں بہ کر اگر یہ سمجھنے لگے کہ ہم پر ظلم کیا گیا ہے, ہم کو تو بند کر کے رکھا گیا ہے, تو یہ ایسا معاملہ نہیں ہے. اس میں انسان عورتوں کی حقیقت میں بھلائی ہے. اور آج دیکھ لیں, آج دنیا میں جو خاص طور پہ جو اپنے آپ کو سب سے ایڈوانسڈ کنٹریز کہتے ہیں, امریکہ وغیرہ کے اندر, جہاں پر وہ دعویٰ کرتے ہیں اور جو سو بوسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو سو کوئی امتیاز نہیں ہے, کوئی فرق نہیں ہے, سب برابر ہے. تو ان ملکوں کے اندر وہاں کی عورتوں کے ساتھ جو کچھ معاملہ ہوتا ہے, اتنا ایڈوانس ہونے کا دعویٰ کرنے کے باوجود, اتنا ان کے اندر ایکوالٹی کا دعویٰ کرنے کے باوجود, سب کچھ کرنے کے باوجود, آئے دن جو اخباروں میں اور جو کچھ میڈیا میں جو آتے رہتی ہے خبریں کہ کیا کچھ ان کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں ہوتی ہے, کیا کچھ ان کے ساتھ جو سو معاملہ ہوتا ہے. اور ان عورتوں نے کئی مرتبہ جو اپنے تاثرات کا اظہار کرتی ہیں, اس کو بھی جب انسان غور کرے تو پتہ چلے گا. اور خاص طور پہ آج کے زمانے میں جو اکثریت ویسٹرن کنٹریز میں اسلام جو تیزی سے پھیل رہا ہے, اور اس میں اکثریت جو ہے عورتوں کی ہے جو اسلام کو قبول کر رہی ہیں. تو اندازہ کریں آج جو ہم مسلمان عورتوں کو یہ احساس سے کمتری ہو رہا ہے کہ عورتوں کو جو سو اسلام نے حقوق نہیں دیا ہے, ان کو دبا کے رکھا ہے یا ان کے اوپر ظلم و زیادتی کیا. اگر ایسا ہوتا تو وہ جو موسٹ ایڈوانسڈ کنٹریز میں پوری لبرٹیز کے باوجود وہ عورتیں پھر اسلام کے اندر کیوں داخل ہو رہی ہیں, کیوں اسلام کو قبول کر رہی ہیں. اور جب اسلام کو قبول کر رہی ہیں تو صرف ظاہری طور پر نہیں, دین کے اندر پورے کے پورے داخل بھی ہو رہے ہیں اور اپنی زندگیوں میں جو سو دین کو نافذ بھی کر کے ایگزامپل سیٹ کر رہے ہیں. تو بہرحال اس میں جو سو ہم تمام مسلمان عورتوں کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے بہت بڑی عبرت اور بہت بڑی سبق ہے, جس کو ہم سمجھنے کی ضرورت ہے. صرف کھلے انداز سے, کھلے ذہن سے اور بنا تعصب کے, بنا جو سو کسی پریجوڈیس کے اگر ہم سمجھیں گے, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ امہات المومنین کو کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی گھروں میں ٹک کر رہو, بیٹھی رہو, یعنی مضبوطی کے ساتھ, اطمینان اور قرار کے ساتھ اپنے گھروں میں رہو. اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ عورت کا اصل مقام جو ہے وہ گھر ہے. گھر کے اندر بھی اس کے لیے اتنے زیادہ ایکٹیویٹیز ہے, اس کے لیے اتنی زیادہ ذمہ داریاں ہیں. اگر ان کو نبھا لے گی وہ تو وہ کامیاب ہو جائیں گی. ان کو ضروری نہیں ہے کہ بازاروں میں جا کر اور جو سو مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اور غیر محرموں کے ساتھ ان کے بیچ میں رہ کر تھوڑا کچھ مال کمائیں, اس کے بعد ہی وہ اپنی صلاحیتوں کو اظہار کر سکتی ہیں یا ان کو جو آزادی مل سکتی ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ گھر کے اندر کی جو ذمہ داری ہے وہ مردوں سے زیادہ, کہیں زیادہ ذمہ داری ہے, اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کہیں زیادہ ان کو اہمیت دے رکھا ہے. بلکہ ایک حدیث میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک عورت اگر 5 کام کر لے تو اس کے لیے جنت کی ضمانت ہے, جبکہ مردوں کے لیے کہیں پر بھی اس طریقے کی کوئی ضمانت نہیں دی گئی ہے. تو اندازہ کریں کہ کتنا آسان کر دیا گیا عورتوں کے لیے دین کے اندر کے 5 چیزوں کا وہ اہتمام کر لیں. اس میں کیا ہے, نمازوں کو ادا کریں, اور رمضان کے روزے رکھیں, زکوٰۃ ادا کریں, اور اپنی شوہر کی اطاعت و فرما برداری کریں, اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. اگر یہ کوئی عورت یہ 5 کام کر لے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے لیے جنت کی ضمانت ہے. تو اتنی آسان کر دیا گیا, اور اس کے جو ذمہ داری دی گئی ہے گھر کے اندر اپنے گھر کو چلانے کا اور اپنے بچوں کی تربیت کرنے کا, اور اگلی نسل جو ہے اس مسلمانوں کی جو اگلی نسل ہوگی ان کی تربیت کرنا, ان کو جو سو دین پر رکھنا, یہ جو سو یہ خود فل ٹائم جاب ہے. اور اس کے لیے عورت کو اپنے 24 گھنٹے لگانی پڑتی ہیں. اس کے باوجود جا کر وہ جب کبھی وہ ذمہ داری کو نبھا پاتی ہے. اس میں اگر کوئی عورت یہ سمجھتی ہے کہ نہیں, بولے ہم کو گھر میں بیٹھنے میں گھٹن ہوتی ہے, ہم تو آزاد ہونا چاہتے ہیں, ہم تو گھر سے باہر نکلنا چاہتے ہیں, ہم بھی کمانا چاہتے ہیں,
तो हाँ, अगर कहीं पर ऐसी कोई जरूरत है, कोई ऐसी मजबूरी है जहां पर जो सो उस औरत के देखभाल के लिए कोई ऐसी वो जरिया नहीं है, और वहां पर उसको अपनी देखभाल के लिए, अपने घर चलाने के लिए जरूरत पड़ती है, तो वो घर से निकल सकती है। उसी तरीके से कुछ हालात में, कुछ एक्सेप्शनल हालात में औरतों को घर से बाहर निकलने की इजाजत है। औरतों को घर के बाहर निकलकर कारोबार में और दूसरी चीजों में इन्वॉल्व होने की इजाजत है। ऐसा नहीं है कि पूरी तौर से सख्ती के साथ मना कर दिया गया, जनरल रूल यही है, लेकिन उसके कुछ एक्सेप्शंस भी होंगे। तो यहाँ पर इसीलिए कहा जा रहा है कि इन जनरल जो औरतों का काम है उसको कहा जा रहा है कि ए नबी की बीवियों, तुम अपनी घरों में जो सो करार के साथ बैठी रहो, यानी घर के अंदर जो तुम्हारी जिम्मेदारियां उसको पूरी करती रहो। और जब घर से बाहर निकलने की जरूरत पड़ती है, तो जिस तरीके से जाहिलियत के दौर में अपनी जेबो जीनत को, अपने सिंगार को जो औरतें जाहिर किया करती थी, उस तरीके से अपनी जेबो जीनत को, अपनी जो सिंगार को जाहिर ना किया करो। देखें किसको हुक्म दिया जा रहा है, वन सेकेंड सोचने की जरूरत है। और किसके सामने? सहाबा इकराम, जो कि सबसे पाकतर, इस उम्मत के सबसे मुत्तकी और परहेजगार वो लोग हैं, उनके सामने फिर अल्लाह ताला ने एक तरफ तो नबी की बीवियों को उम्महातुल मोमिनीन करार दिया। जब उम्महातुल मोमिनीन करार दिया, उम्मत की माएँ हैं, तो किसी भी इंसान के बारे में उसके दिल में कोई, उनके बारे में कोई बुरा ख्याल आ सकता है? हरगिज नहीं। इसके बावजूद भी अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि जब तुम घरों से बाहर निकलो तो खबरदार याद रखना कि अपने जेब और जीनत को जाहिर नहीं करना, जिस तरीके से जाहिलियत के दौर में जेब और जीनत को जाहिर किया जाता था। अब यहाँ पर जरा सा रुकें और हम अपने माशरे में जरा गौर करें कि क्या आज की मुसलमान औरतें इस बात पर कायम हैं, इस बात का लिहाज रखती हैं कि जब घर से बाहर निकलने की जरूरत पड़ती है, तो यानी जाहिर बात है कि औरतों को कहीं ना कहीं, कभी ना कभी तो जरूरत पड़ेगी। और जब जायज जरूरतें होंगी, जब जो सो उनको जैसे दवाखानों को जाने की जरूरत पड़ेगी, या कहीं पर जो सो अपने किसी कारोबार में भी अगर वो कहीं पर मजबूर है, कहीं पर जाना की जरूरत पड़ती है, या फिर मस्जिदों को जाना है, जहां कहीं भी घर से बाहर निकले, तो उनके लिए शर्त है, लाजिम और जरूरी है कि जो जेबो जीनत करती हैं, उस जेबो जीनत को इजहार ना करें, जैसे कि जाहिलियत के दौर में औरतें इजहार किया करती थी। तो अब इस मामले में क्या हम इस पर कायम हैं? जरा गौर करने की जरूरत है। बल्कि अफसोस की बात है, सद अफसोस की बात है, बुरा ना माने, एक चुपती हुई बात है, आजकल की औरतें तो बनावट श्रृंगार करती ही उस वक्त में है जब घरों से बाहर जाना होता है। जरा गौर करें और कितनी तलख बात है, जरा देख लें। यहां पर तो अल्लाह ताला मना कर रहे हैं कि जब तुम घरों से बाहर निकलो तो अपनी जेबो जीनत को इजहार ना करो। लेकिन आजकल की औरतें, जो मुसलमान औरतें, इल्ला माशाल्लाह, जिन पर अल्लाह ने रहम किया, जिनको समझ है, वरना तो अक्सरियत जो है, मेजॉरिटी औरतें जेबो जीनत इख्तियार करती ही उस वक्त में है जब घरों से बाहर निकलना होता है। चाहे वो किसी दावत में जाना हो, चाहे किसी शादी में अटेंड करना हो, चाहे अपनी जॉब पर ही जा रही हो, जॉब पर जाने के लिए तो ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करती हैं। लेकिन वही औरत अगर जिस दिन वीकेंड होगा, जब घर में होगी, तो अपनी बुरी हालत डाल के रखी हुई होगी। क्यों? कि वो समझती है कि अब तो मैं घर में हूँ, मुझको जो सो आज कोई जो सो अपने बनाव सिंगार, अपने लिबास को, अपनी जो सो खूबसूरती को इजहार करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं तो आज ऑफ है, मैं तो घर के अंदर हूँ, तो लिहाजा मेरे लिए जरूरत ही नहीं है। अब औरत ये समझ रखी है कि मुझको आज तो मैं आजाद हूँ, मुझे कोई जेबो जीनत या मेकअप या जो कुछ है, अपने बनाव सिंगार या अपने कपड़ों को साफ सुथरा रखना, इसकी जरूरत ही नहीं है। जबकि शरीयत के अंदर औरत को जेबो जीनत इख्तियार करना सिर्फ उस वक्त में हाजिर इजाजत है कि वो अपने शौहर के खातिर वो तैयार हो, अपने शौहर को राजी करने के लिए, उसको खुश करने के लिए, उसको दिखाने के लिए जेबो जीनत इख्तियार करे। जो खासतौर पे जो शादीशुदा औरतें हैं, उनके बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि उन लोगों के लिए अगर वो तैयार होना चाहती हैं, अपने आप को खूबसूरत करना चाहती हैं, ज़ेब व ज़ीनत करना चाहती हैं, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है जिसके लिए वो कर सकती हैं, वो है अपने शौहर को दिखाने के लिए, अपने शौहर को राजी करने के लिए, उसको खुश करने के लिए। लेकिन आज देखें,
ہم نے 180 ڈگریز اپوزٹ کام کرنا شروع کر دیا ہے کہ جو کام تھا اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے وہ کام ہم کرتی ہیں شوہر کے علاوہ تمام باقی ایکسرسائز، چاہے وہ اگر اپنی ہی عورتیں کیوں نہ ہو. مثال کے طور پہ ہمارے ملکوں میں ہمارے گھروں میں جب شادی بیاہ وغیرہ ہوتا ہے جس میں عورتیں جاتی ہیں، اگرچہ کہ وہاں پر ہو سکتا ہے وہ اپنی ہی عورتوں میں جا رہی ہیں، وہاں پر بھی جانے کے لیے زیب و زینت اختیار کر رہی ہیں، لیکن کہیں پر بھی شریعت میں تو اس بات کی اجازت نہیں دی گئی تھی کہ اپنی عورتوں کو، اگر تم اپنی عورتوں کے درمیان میں جانا چاہتی ہو تو وہاں پر تم زیب و زینت کو کر کے جاؤ. نہیں، بلکہ جہاں پر زیب و زینت کرنے کی اجازت دی گئی ہے، جہاں پر ابھارا گیا ہے، وہ تو صرف اور صرف اپنے شوہر کو خوش کرنے کے لیے، اس کو دکھانے کے لیے. اور بدبختی یہ ہے کہ جو عورتیں خاص طور پہ اگر کوئی دعوت وغیرہ میں کوئی محفل میں جانے کے لیے تیار ہو رہی ہیں، زیب و زینت اختیار کر رہی ہیں، تو ان کا معاملہ کیا ہے کہ یہاں تک کہ وہ زیب و زینت اختیار کر کے کم از کم اتنا بھی یہ نہیں کریں گی کہ اپنے شوہر کو تھوڑا سا دکھا ہی دیں اور بتا ہی دیں اس کو کہ دیکھو میں نے تیار ہوا ہے، کہ آپ کو دیکھو تو صحیح کہ میں کیسی لگ رہی ہوں. بلکہ ہوگا کیا کہ پوری تیار ہو کر، پورا زیب و زینت اختیار کر کر، برقع اگر حجاب وغیرہ ہوگا وہ پہن کر آ کر کہیں گی کہ چلو اب ہم چلتے ہیں، اور جا کر پھر وہ اپنی عورتوں کے اندر ہی کیوں نہ ہو، جس مجلس میں جانا تھا، جس محفل میں جانا تھا، وہاں پر جا کر اپنی زیب و زینت کو اظہار کر رہی ہیں. تو آج ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ذرا غور کریں کہ جو مقصد تھا اس مقصد کو ہم نے پورا اپوزٹ کر لیا ہے. اگرچہ کہ صرف عورتوں کی محفل میں بھی ہم جانے کے لیے زیب و زینت اختیار کر رہے ہیں، تو ہم کو تو اس کی اجازت نہیں تھی. جس کے لیے اجازت تھی اس کو تو ہم نے اگنور کر دیا، اور جس کے لیے اجازت نہیں تھی وہاں پر ہم اس کو اظہار کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ پھر وہ عورتیں جو خاص طور پہ کام وغیرہ پہ جاتی ہیں یا کالجز کو جاتی ہیں، تو اس مقصد کے لیے تیار ہوتی ہیں کہ میں گھر سے باہر نکل رہی ہوں، تو لہٰذا وہاں پر غیر محرم بھی ہوں گے، اور جو سو عورتیں بھی ہوں گی، مرد بھی ہوں گے، غیر محرم بھی ہوں گے، ان تمام کے سامنے مجھ کو جو سو نکلنا ہے تو میں اپنی زیب و زینت کو اختیار کرتی ہوں. تو اندازہ کریں کہ ان کے لیے کتنا سنگین معاملہ ہے کہ جہاں پر ان کو زیب و زینت کو چھپانا تھا وہاں پر ان کو دکھانے کے لیے زیب و زینت کی جا رہی ہے. تو پھر معاملہ کتنا بگڑا ہوا ہے، کتنا زیادہ سخت معاملہ ہے، اندازہ کریں. اور اس پر ستم یہ کہ خاص طور پہ جب اسلام کے اندر جو حکم دیا گیا ہے کہ عورت جب گھر سے باہر نکلے تو خبردار وہ جو سو خوشبو لگا کر نہ نکلے. کیوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے منع کیا ہے کہ جو عورت اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے اس حال میں کہ وہ خوشبو لگا کر، بلکہ آپ نے کہا کہ اگر وہ مسجد بھی آتی ہے خوشبو لگا کر تو اس کو چاہیے کہ وہ واپس جائیں اور اپنی خوشبو کو دھو کر آئیں. تو کیوں؟ بلکہ آپ نے اتنے سخت الفاظ اختیار کیا ہے، کہا کہ وہی زانیہ، آپ نے وہ کہا کہ وہ زانیہ ہے جو عورت جو سو گھر سے باہر خوشبو لگا کر نکلتی ہے. تو اندازہ کریں کہ کتنا سخت معاملہ ہے. آج ہمارے ملکوں میں تو شاید اتنا اس کا رواج نہیں ہے خوشبو لگانے کا، لیکن اربوں میں بہت زیادہ ہے کہ وہ گھروں سے جب باہر نکلتی ہے تو بہت زیادہ خوشبو لگا کے نکلتی ہے، چاہے وہ ہو چاہے ہمارے گھر کی عورتیں ہوں. اور خوشبو سے مراد صرف خوشبو نہیں ہے، خوشبو جہاں پر جو خوشبو لوگوں کو اٹریکٹ کرتی وہ بھی ہے، اس کے علاوہ جو میک اپ وغیرہ ہوتا ہے، جو چہرے پر میک اپ لگایا جاتا ہے، جو لپسٹک وغیرہ لگایا جاتا ہے، جو کہ ایڈیشنل اٹریکشن کا ذریعہ بنتا ہے مردوں کے لیے غیر مردوں کے لیے، اس طریقے سے وہ اظہار وہ لگا لیں، وہ استعمال کریں، اور اسی طریقے سے چہروں کو کھلا رکھ کے غیر محرموں کے درمیان میں جائیں تو کیا معاملہ ہوگا اندازہ کریں، خود ہی جسو غور کر لیں. تو بہرحال یہاں پر اللہ تعالیٰ امہات المومنین کو کہہ رہے ہیں کہ تم گھروں سے جب باہر نکلو تو اپنے زیب و زینت کو ظاہر نہ کرنا جس طریقے سے جاہلیت کے دور میں غیر زیب و زینت کو ظاہر کیا جاتا تھا. تو اب اس میں وہ ساری چیزیں آ جائیں گی جو کہ خاص طور پہ پردے کے اندر جو معاملہ ہے کہ زیب و زینت کو اظہار نہ کرو. مطلب کیا ہے کہ اگر آپ کا لباس اور آپ کا جو لباس آپ نے پہنا ہوا ہے اس میں جو زیب و زینت ہے وہ بھی آ جائے گا، اور آپ جو چہرے کے اوپر یا جسم پر جو کچھ میک اپ یا کوئی خوبصورتی کے لیے جو چیزیں استعمال کریں گی وہ بھی آ جائے گا، زیور جو ہوگا وہ بھی آ جائے گا، اور یہ اور خوشبو یہ بھی آ جائے گا. تو ان چیزوں کو تو ڈھانک کے رکھنے کی ضرورت ہے، اس کو تو چھپا کر رکھنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ آیتوں پردے کی جو آیتیں ہیں جس میں بھی اللہ تعالیٰ نے پہلے مخاطب کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ کہہ دو اپنی بیویوں سے
اپنی بیٹیوں سے اور عام عورتوں سے کہ وہ اپنے چہروں کو چھپا لیں اور اپنے سروں کے اوپر سے دوپٹے ڈال لیں. تو جو پردے کا جب حکم آیا اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے امہات المومنین کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو اور عام عورتوں کو حکم دیا ہے. تو اس میں بھی بات یہی تھی کہ جو سو مقصد یہی تھا کہ اپنے زیب و زینت کو، آرائش کو چھپایا جائے. لیکن آج کل دیکھیں کہ معاملہ کیا ہوتا ہے، وہ عورتیں جو خاص طور پہ اگرچہ کہ جو سو برقع وغیرہ بھی استعمال کرتی ہیں، اور آج کل کے برقعے اللہ تعالیٰ رحم کریں جو کہ اتنے زیادہ خوبصورت اور اتنے زیادہ ڈیزائنر ٹائپ کے ہوتے ہیں، جو کہ در حقیقت میں اندر جو لباس پہنا ہوا ہے اس سے کہیں زیادہ خوبصورت، اس سے کہیں زیادہ اٹریکٹیو اور اس سے کہیں زیادہ جو سو لوگوں کو اپنی طرف توجہ کرنے والے ہو رہے ہیں. تو کیا یہ جو اوپر جس برقعے کو استعمال کیا جا رہا ہے اس کا مقصد کیا تھا کہ جو لباس میں خوبصورتی ہے اس لباس کے خوبصورتی کو چھپایا جائے، جسم کے جو سو اعضاء کو چھپایا جائے. لیکن آج کل جو سو جو حجاب اور جو برقع یا جو کچھ عبایا وغیرہ جو استعمال کیا جاتا ہے ان کو اتنا خوبصورت بنا کر یا ان کو اتنا ٹائٹ بنا دیا جاتا ہے جس کی وجہ سے جو حجاب کا جو مقصد ہے وہ پورا ختم ہو جا رہا ہے، بلکہ اور زیادہ اٹریکٹیو ہو جاتا ہے. تو ایسے حجاب سے بھی بچنے کی ضرورت ہے. پھر اسی طریقے سے حجاب کے نام پر کئی لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ خاص طور پہ جو عورتیں دعوتوں وغیرہ میں جو جاتی ہیں، آج کل ایک ٹرینڈ تو بن گیا ہے کہ سر کے اوپر جو سو سکارف تو رکھ لیا جاتا ہے. سر کے اوپر جو سو عورتوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ کیونکہ حقیقت ہے کہ بالوں کو چھپانا اور سر کے جو سو ڈھانکنا یہ جو سو پردے کے اندر ہے. لیکن وہیں پر جہاں پر سر کو ڈھانکنا ضروری ہے، جسم کے اعضاء کو تو اس سے پہلے زیادہ ڈھانکنا ضروری تھا. لیکن وہی عورتوں کو دیکھا جاتا ہے کہ اگر بلاؤز پہنے ہوئے ہیں تو آدھے ہاتھ نظر آ رہے ہیں، اور اسی طریقے سے جسم کا آدھا پیٹ کا نظر آ رہا ہے، اور اسی طریقے سے جسم کے دوسرے حصے نظر آ رہے ہیں، اور چہروں کو کھلا رکھا ہے، لیکن صرف سر کے اوپر جو سو سکارف پہنا ہوا ہے. تو کیا یہ جو سو حجاب کا تقاضا پورا کر رہا ہے؟ ہرگز نہیں. اسی طریقے سے جہاں پر عورتوں کی محفلیں اگرچہ ہوں لیکن وہیں پر جو سو غیر محرم مرد بھی داخل ہو رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ ویٹرز اور بیرے کیوں نہ ہو، چاہے وہ ویڈیوگرافرز کیوں نہ ہو. تو پھر ان کے درمیان میں اگر آپ بے پردگی کر رہے ہیں تو پھر اس کا بھی معاملہ دیکھ لیں. اور بہرحال بہت ساری باتیں ہیں، لیکن جو سو ذہن بات کتنی بتائیں اس میں، لیکن یہ ہے کہ کم از کم احساس ہو جائے ہم کو کہ جو ضرورتیں ہیں اس کو پورا کرنا ہے. اور آگے کیا کہا جا رہا ہے کہ تم نمازوں کو قائم کرتی رہنا، زکوٰۃ عطا کرتی رہنا، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے رہنا. در حقیقت میں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اے اہل بیت، یعنی اللہ تعالیٰ جو سو تم سے آلودگی کو دور کرنا چاہتا ہے. اے اہل بیت، یعنی یہاں پر جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو واضح طور پر قرآن کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے اہل بیت سے تعبیر کیا ہے. تو اب اس سے ثابت ہو گیا کہ امہات المومنین جو نبی کی بیویاں ہیں ان کو اہل بیت میں شامل ہے. کیوں کہ یہ کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ اس لیے کہ آج ہمارے ملکوں کے اندر مسلمانوں میں ایک بہت بڑا اختلاف ہے. وہ تو خاص طور پہ تو بڑھ کے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں ان کو اہل بیت میں ہی لوگ نہیں شمار کرتے ہیں اور ان کو خارج سمجھتے ہیں اہل بیت سے. جبکہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ان کو مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ اہل البیت، یعنی اے اہل بیت. اور اہل بیت کس کو کہا جاتا ہے؟ گھر والیوں کو. یعنی یہاں سے مراد یہ ہے نبی کی گھر والیاں. تو یہاں پر جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں ان کو اہل بیت سے تعبیر کیا گیا ہے. حالانکہ اس کے علاوہ جو خاص طور پہ ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جو سو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ اور اسی طریقے سے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ دونوں کو جو سو جمع کیا ایک چادر کے نیچے، اور اس وقت میں آپ نے کہا کہ یہ میرے اہل بیت ہے، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کیا تھا. تو بہرحال وہ بھی نبی اس حدیث کے روشنی میں وہ بھی جو سو اہل بیت میں شامل ہے. لیکن یہاں پر جو سو خاص طور پہ نبی کی بیویوں کو، امہات المومنین کو اللہ تعالیٰ نے اہل بیت کہے کہ مخاطب کیا، اس سے جو سو ان کی فضیلت اور ان کی امتیاز اور ان کی جو سو پاکیزگی کو اور ان کی عزت کو بڑھانا کا مقصد ہے. تو بہرحال یہاں پر اہل بیت
नबी की बीवियों को कहा गया। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि दर हकीकत में अहले बैत यानी ए नबी की बीवियों, अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हारे अंदर कोई ऐसी आलूदगी या कोई ऐसी चीज ना रहे, और अल्लाह ताला चाहता है कि तुमको बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से पाक व साफ कर दे, क्योंकि वो नबी की बीवियां हैं और उम्मत की माएँ हैं, तो उनके अंदर जो सो जरा सा भी कोई भी चीज जो सो बुराई की ना रहे। इसलिए अल्लाह ताला ताकीदी तौर पर ये हुक्म दे रहे हैं और एहतमाम कर रहे हैं, और जो सो कह रहे हैं कि तुम जो सो आम और औरतों की जैसे नहीं हो, तुमको चाहिए कि तुम जो सो अपनी जिम्मेदारी को समझो, अपने मुकाम को समझो, और उसी के मुताबिक अपनी जिंदगियों को ढालते रहना और उसी के मुताबिक अमल करते रहना। तो दर हकीकत में इन आयतों के जरिए से जो उम्मत की माएँ हैं, जो उम्मत की जो आम औरतें हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत ज्यादा जो सो सबक है, उनके लिए जो सो कि उम्महातुल मोमिनीन के लिए जब अल्लाह ताला ये अहकामात नाजिल किया है, तो हमारे लिए तो इससे कहीं ज्यादा जरूरत है। आज के इस फितने वाले माशरे में, इस फितने वाले हालात में जो सो हमारे लिए कितनी अशद जरूरत है कि हम इन अहकामात पर जो सो अमल करें। क्यों कि आखिर में जैसे यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अहले बैत, अल्लाह ताला चाहता है कि तुमको पाक व साफ करे और तुम्हारे अंदर से आलूदगी को दूर करें। तो उसी तरीके से मुसलमान औरतों के लिए जो अल्लाह ताला ने अहकामात नाजिल किए हैं, उसमें अमल करने में उनकी अपनी भलाई है, उनकी अपनी हिफाजत है, उनकी पाकदामनी की हिफाजत है, उनके पाकदामनी की जमानत है, और उनके जो सो अजमत और इफ़्फ़त की हिफाजत का जरिया है। तो वो हरगिज़ ये ना समझे कि इसमें तो हमको जो सो पाबंद कर दिया गया है, हमको जकड़ दिया गया है, हम पर जो सो पाबंदियां हैं, नहीं, बल्कि ये जो पाबंदियां हैं वो उनके ही खैर के लिए, उनके ही भलाई के लिए है। और हकीकत में इसमें दीन और दुनिया दोनों का खैर और भलाई है। यानी जहां पर अगर वो शरीयत के अहकामात पर पाबंदी करेंगी तो अल्लाह को राजी करने वाली बात है, उसी के साथ साथ उनकी दुनिया भी महफूज हो जाएगी। उनका जो सो दुनिया में जो सो आजकल का जो खासतौर पे फितनों का माहौल है, उसमें जो सो खासतौर पे उनके लिए हिफाजत का जरिया बन जाएगा, और वो दुनिया भी और दीन दोनों के लिए फायदेमंद होगा। वस्कुरना, और तुम याद रखो, मा युतला, जो कुछ पढ़ा जाता है, फी बुयूतिकुम, तुम्हारी घरों में, मिन आयातिल्लाही, अल्लाह की आयतों में से, वल हिकमती, और हिकमत की चीजों में से, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, काना लतीफन खबीरा, है लतीफ बारीक बीन, खबीर खबर रखने वाला बाखबर। यानी इस आयत में अल्लाह ताला और कह रहे हैं कि और जो कुछ तुम्हारे घरों के अंदर अल्लाह की आयतें तिलावत की जाती हैं और हिकमत की बातें जो तिलावत होती हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस जो पढ़ी जाती है और सुनाई जाती हैं, उनको तुम याद किया करो, उनको याद रखो। और बेशक अल्लाह ताला तो बारीक बीन और खबर रखने वाला है। यानी नबी की बीवियों की और एक एजाज जो है उम्महातुल मोमिनीन की, वो क्या है कि तुम्हारे घरों के अंदर कुरान नाजिल होता है, और तुम्हारे घर के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हिकमत की जो बातें हैं, हिकमत से यहाँ पर मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस है उसको जिक्र किया गया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जबान से अहादीस निकलती हैं, वो सब कुछ तुम्हारे घरों में जो सो होता है। तो ये तुम्हारे इज्जत की बात है कि तुम्हारे घर में कुरान नाजिल होता है और तुम्हारे घर में हिकमत की बातें होती हैं। तो इनको तुम याद करती रहो, इनके ऊपर अमल करती रहो, और अल्लाह ताला तो बारीक बीन और खबर रखने वाला है। और उनका एजाज ये भी है कि खास तौर पे नबी की बीवियों के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों के अंदर जिसमें उनकी बीवियां हुआ करती थी, वहां पर अल्लाह ताला कुरान को नाजिल करता है। यहाँ तक के हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर में अक्सर जो सो कुरान की आयतें नाजिल हुआ करती थी। यहाँ तक के जो सो अल्लाह ताला जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को सलाम पेश किया करता था। तो इतनी बड़ी फजीलतें और इनका इतना बड़ा मुकाम है, और इस वजह से फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम जो सो आम औरतों की जैसी नहीं हो, तो लिहाजा तुमको चाहिए कि तुम बहुत ज्यादा अपनी हिफाजत करती रहना और अपने आप को दीन के अंदर ढाली रहना। तो ये तमाम के तमाम अहकामात अगरचे के उम्महातुल मोमिनीन के लिए हैं, उसमें जो सो हम तमाम उम्मत के लिए बहुत ज़्यादा निशानियां और बहुत ज़्यादा इबरत की चीज़ें हैं। ये उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आई हो, और अगर इसमें कोई नाराज़गी की बात है तो माज़रत चाहता हूं, लेकिन बहरहाल ये बात है और हकीकत तलख़ हकीकतें हैं आज की, जिसको हमको समझने की ज़रूरत है। और हमारे माशरे में जो बेहयाई और बुराई जो आम हो रही है, उसको
रोकने के लिए हम हत्तल इम्कान कोशिश करें। ख़ास तौर पे जो नौजवान नस्ल जो है उनके अंदर जो बेहयाई और बुराई फैल रही है, उसके लिए ज़रूरत है कि उम्मत की माएँ, जो उम्मत की औरतें जो है, उनको चाहिए कि वो अपने रोल को अदा करें और उसी तरीके से जो अहकामात जो अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया है, उनको खुशी के साथ कबूल करें, उसमें ज़रा-सा भी तंगी ना महसूस करें कि हमारे ऊपर ये तो ज़ुल्म है या इस तरीके से है, नहीं, बल्कि इसमें खैर ही खैर है, सिर्फ़ हमको समझने की ज़रूरत है। यहीं पर रुकते हैं। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।